बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो कोई मामूली वीडियो समझकर आगे मत बढ़िएगा, क्योंकि आज हम एक ऐसी रूहानी बात करने जा रहे हैं जो अगर दिल में उतर जाए तो इंसान के सोचने, बोलने और ज़िंदगी गुजारने का अंदाज़ बदल सकती है। ज़रा एक लम्हे के लिए अपने दिल पर हाथ रख कर सोचें, ये जिस्म किसका है, ये रूह किसकी अता है, ये ज़ुबान किसने दी, ये चेहरा, ये आँखें, ये हाथ, ये पाँव, ये सांसें, आखिर ये सब हमें किसने अता किया? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। और अगर इंसान अपने रब से ये कहे, या अल्लाह मेरा जिस्म, मेरी रूह, मेरी ज़ुबान, मेरा चेहरा, मेरी सोच, मेरी ज़िंदगी और मेरी हर सांस तेरे लिए है, मुझे अपनी रज़ा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक अता फरमा, तो ये सिर्फ़ अल्फाज नहीं रहते, बल्कि ये इंसान की पूरी ज़िंदगी का रुख बदल देने वाली नीयत बन सकते हैं। और जब इसी कैफियत के साथ ज़ुबान पर दरूद शरीफ जारी हो जाए तो दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होती है, ज़ुबान पाकीज़ा होती है और इंसान अपने अमाल का जायज़ा लेने लगता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाता है कि अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं और अहले ईमान को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम भेजने का हुक्म दिया गया। सोचिए, जिस अमल का जिक्र खुद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया वो हमारे लिए कितना अजीम होगा। दरूद शरीफ सिर्फ ज़ुबान से चंद अल्फाज करने का नाम नहीं। अगर हम दरूद पाक पढ़ते हुए दिल में ये एहसास पैदा करें कि या अल्लाह मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें और सलामती नाजिल फरमा और मेरे दिल को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी से ज़िंदा फरमा, तो हमारे लिए महज दरूद नहीं रहता बल्कि मोहब्बत का इजहार बन जाता है। अब जिस्म को हदिया करने का मफ़हूम क्या है? अब आइए इस बात को समझते हैं कि अपने जिस्म को अल्लाह पाक के लिए हदिया करने का मतलब क्या है। इसका मतलब ये नहीं कि इंसान अपने जिस्म को दुनियावी तौर पर किसी चीज़ की तरफ पेश कर दे, बल्कि उसका खूबसूरत मफ़हूम ये है कि इंसान अपने जिस्म के अज़ा को अल्लाह पाक की नाफरमानी से बचाने का अहद करे, अपनी आँखों से हराम न देखे, अपने कानों से गीबत, झूठ और बेहयाई सुनने से बचे, अपनी ज़ुबान को झूठ, तोहमत, गाली और दिल आज़ारी से महफूज रखें, अपने हाथों को जुल्म और नाजायज़ कामों से बचाएं, अपने कदमों को ऐसे रास्तों पर जाने से रोके जहां अल्लाह पाक की नाफरमानी हो। जब इंसान ये नियत करता है तो गोया वो अपने जिस्म से कहता है, ऐ मेरे जिस्म, तू मेरे रब की अमानत है, मैं तुझे उसकी रज़ा के रास्ते में इस्तेमाल करूँगा। यही एहसास इंसान के किरदार को बदल सकता है। दरूद को हदिया करने का मतलब और फिर इंसान का सबसे कीमती राज रूह अल्लाह ताला की मखलूक और उसकी अता है। हम उसकी हकीकत को मुकम्मल तौर पर नहीं जानते, लेकिन इतना ज़रूर जानते हैं कि इंसान सिर्फ जिस्म का नाम नहीं। बाज़ औक़ात इंसान के पास दुनिया की हर आसाइश होती है मगर दिल बेसुकून होता है, और कभी एक गरीब इंसान के पास दुनियावी एतबार से कुछ नहीं होता मगर उसका दिल अल्लाह पाक के ज़िक्र से मुतमईन होता है। क्यों? क्योंकि सुकून सिर्फ चीज़ों से नहीं मिलता, दिल का हकीकी ताल्लुक़ अपने खालिक से मजबूत तो इंसान मुश्किलात में भी उम्मीद रखता है। जब आप दरूद शरीफ पढ़ें तो अपने दिल से कहें कि या अल्लाह मेरी रूह को अपनी मोहब्बत से ज़िंदा फरमा, मेरे दिल को कीना, हसद, तकब्बुर, नफ़रत से पाक फरमा और मेरे दिल में अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमा। ये दुआ इंसान को अंदर से बदलने की कोशिश बन सकती है। ज़ुबान को हदिया करने का राज। ज़ुबान छोटी सी है मगर इससे निकलने वाले अल्फाज इंसान की पूरी ज़िंदगी बदल सकते हैं। एक लफ्ज़ किसी टूटे हुए दिल को जोड़ सकता है, एक लफ्ज़ किसी इंसान की पूरी ज़िंदगी को ज़ख्मी कर सकता है। इसी ज़ुबान से हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं, इसी ज़ुबान से कुरान पाक पढ़ते हैं और इसी ज़ुबान से किसी गम ज़दा इंसान को तसल्ली दे सकते हैं। और यही ज़ुबान झूठ, गीबत, बदगुमानी और दिल आज़ारी का भी बाइस बन सकती हैं। तो क्यों ना हम अपनी ज़ुबान को हदिया करने का मतलब ये बनाएं कि या अल्लाह मेरी ज़ुबान को अपने ज़िक्र, दरूद शरीफ, सच्ची बात और लोगों के लिए खैर के अल्फाज में इस्तेमाल होने की तौफ़ीक अता फरमा। ये नीयत बहुत खूबसूरत तब्दीली का आगाज़ बन सकती है।
جب غصہ آئے تو زبان روکنا، جب غیبت شروع ہو تو خاموش ہو جانا، جب کسی کی برائی سنائی جائے تو بات بدل دینا، اور جب دل میں خوشی ہو تو اللہ پاک کا شکر ادا کرنا۔ یہ زبان کی حفاظت ہے۔ چہرے کو ہدیہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اب ایک بہت ہی خوبصورت بات، چہرہ انسان کے اندر کے جذبات کا آئینہ ہوتا ہے۔ کبھی انسان کا چہرہ مسکراہٹ سے دوسروں کے لیے سکون بن جاتا ہے، اور کبھی غصہ، تکبر اور نفرت سے چہرے سے ظاہر ہوتی ہے۔ اگر ہم اپنے چہرے کو بھی اللہ پاک کی رضا کے لیے وقف کرنے کا مفہوم بنا لیں تو اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ نرمی، عاجزی اور خوش اخلاقی سے پیش آنے کی کوشش کریں۔ کسی غریب کو دیکھ کر حقارت نہ کریں، کسی کمزور کو دیکھ کر تکبر نہ کریں، والدین کے سامنے چہرے پر ناراضی نہ لائیں، اپنے گھر والوں کے ساتھ ہمیشہ سختی اور غصہ نہ کریں۔ جہاں ممکن ہو ایک مسکراہٹ کے ساتھ کسی کا دل جیتنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، کبھی آپ کی ایک مسکراہٹ کسی ایسے شخص کے لیے امید بن سکتی ہے جسے آپ کے حالات کا علم ہی نہیں۔ درود شریف اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ درود شریف کا ایک خوبصورت پہلو یہ بھی ہے کہ یہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد سے جوڑتا ہے۔ جب محبت بڑھتی ہے تو انسان صرف دعوے نہیں کرتا بلکہ یہ سوچتا ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا طریقہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے ساتھ کیسے پیش آتے تھے، غریبوں کے ساتھ کیسے رہتے تھے، بچوں سے کیسے محبت کرتے تھے، اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے تھے، معاف کیسے کرتے تھے، اور اللہ پاک پر توکل کیسے کرتے تھے۔ اگر درود شریف پڑھنے کے ساتھ ہماری زندگی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کی محبت بھی بڑھنے لگے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ میرے محترم ناظرین کرام، ہم روحانی اعمال کے بارے میں ایسی بات نہیں کہنی چاہیے جس کی قرآن و سنت میں کوئی واضح دلیل نہ ہو۔ اس لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ جسم، روح، زبان اور چہرے کو ہدیہ کرنے کی یہ تعبیر ایک روحانی نیت اور خود احتسابی کا مفہوم ہے۔ ہم یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ یہ الفاظ پڑھ لینے سے دنیا کے ہر مسئلے کا فوری حل لازماً ہو جائے گا، بلکہ اصل چیز ہے اخلاص، توبہ، اللہ پاک سے تعلق، درود شریف، نماز، نیک اعمال اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی۔ درود شریف کو کسی دنیاوی فائدے کی ضمانت سمجھنے کی بجائے اللہ پاک کی رضا، محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذریعہ سمجھنا چاہیے۔ جب انسان اپنی زندگی اللہ پاک کے سپرد کرتا ہے تو ذرا تصور کریں، ایک شخص صبح اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ یا اللہ آج میری آنکھیں حرام سے بچا، پھر کہتا ہے یا اللہ میری زبان کسی کا دل نہ توڑے، پھر یا اللہ میرے ہاتھ کسی پر ظلم نہ کریں، یا اللہ میرے قدم گناہ کے راستے پر نہ چلیں۔ پھر درود شریف پڑھتا ہے اور اپنے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت تازہ کرتا ہے۔ آہستہ آہستہ یہ شخص اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ قرآن سے تعلق مضبوط کریں، درود شریف کثرت سے پڑھیں، لیکن ساتھ یہ یقین بھی رکھیں کہ مدد کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ درود شریف اللہ پاک کی عبادت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کا عظیم عمل ہے، اس لیے محبت اور ادب کے ساتھ پڑھیں۔ جلدی صرف گنتی پوری کرنے کی بجائے کبھی چند لمحے رک کر سوچیں میں کس عظیم ہستی پر سلام بھیج رہا ہوں، پھر اپنے دل میں محبت پیدا کریں۔ آج ایک چھوٹا سا وعدہ اپنے جسم سے کریں کہ میری آنکھیں کسی کی عزت نہیں لوٹیں گی، میرے کان ہر بات آگے نہیں پہنچائیں گے، میری زبان ہر سنی ہوئی بات نہیں سنائے گی، میرے ہاتھ کسی مظلوم پر ظلم نہیں کریں گے، میرے قدم حرام راستے کی طرف جانے سے بچیں گے، میرا دل لوگوں کے لیے بد دعا اور نفرت سے بھرنے کی بجائے اللہ پاک سے تعلق مضبوط کرے گا۔ اگر آج اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کی ایک چیز واپس کرنے کو کہے تو ہم کیا کہیں گے؟ اپنی صحت، اپنی جوانی، اپنا وقت، اپنے ماں باپ، اپنے بچے، اپنے گزرے ہوئے دن۔ ہم جانتے ہیں وقت واپس نہیں آتا، اسی لیے جو وقت ابھی ہمارے پاس ہے اسے غفلت میں ضائع نہ کریں۔ آج سے درود شریف کو اپنی زندگی کا خوبصورت حصہ بنائیں، صرف زبان سے نہیں اپنے کردار سے بھی درود پاک کی برکت کا اثر ظاہر کرنے کی کوشش کریں، اپنے اخلاق میں نرمی لائیں۔ ہم اللہ پاک سے دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں اپنی رضا والا راستہ عطا فرما، یا اللہ ہمارے جسم کو اپنی اطاعت میں استعمال ہونے والا جسم بنا، ہماری روح کو ایمان کی روشنی عطا فرما، ہماری زبان کو ذکر، درود اور سچائی خیر کے لیے استعمال فرما، ہمارے قدموں کو سیدھے راستے پر قائم رکھ۔ یا اللہ ہمارے دل میں اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے والا بنا،
ہمیں نماز کا پابند بنا، ہمیں قرآن سے جوڑ دے اور ہمیں اپنے ذکر سے زندہ رکھ۔ اگر آج کی بات آپ کے دل کو چھوئے تو اس پیغام کو صرف خود تک محدود نہ رکھیں، اسے کسی ایسے شخص تک پہنچائیں جو پریشان ہے، جو اللہ پاک کے قریب ہونا چاہتا ہے، جو اپنی زندگی بدلنا چاہتا ہے، اور سب سے بڑھ کر آج چند لمحے نکال کر محبت اور ادب کے ساتھ درود شریف پڑھیں۔ اللہ پاک ہم سب کو محبت، اخلاص اور ادب کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔